औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाया सल्ली वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिमी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं ARYQ TV पर प्रोग्राम मेरी पहचान, और मेरी पहचान के साथ आपकी मेज़बान हाज़िर खिदमत हैं। जनाब, माशरे में अगर हम नज़र दौड़ाते हैं, नज़र डालते हैं, तो हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग एक दूसरे का हक भी सल्ब कर रहे हैं। और इस तरह से अगर हम इसके बरक्स ये सूरत हाल हो कि हर शख्स माशरे में एक दूसरे के हुकूक़ को बेहतर अंदाज से अदा करे, तो माशरे में सुकून भी होगा, इत्मीनान भी होगा। और ये जो सोसाइटी में एक इस्तराब की कैफियत है, एक नफ़रत की सी कैफियत और एक रुझानात पैदा हो जाते हैं, जो मनफी रुझानात होते हैं, वो भी हमें देखने में नहीं आएंगे। और माशरे में इत्मीनान होगा, सुकून होगा, तकरीबी रुझानात भी जन्म नहीं लेंगे और तामीरी सलाहियतें परवान चढ़ेंगी, क्योंकि ज़ाहिर है हर शख्स अपने हुकूक अदा करेगा और हर शख्स को अपना हक में आसानी से मिल जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत करीम परवरदिगार आलम है। उसने हमें यहाँ पर भी हिदायत हमारे लिए जारी रखी हैं और हिदायत अता फरमाई हैं। इंसान का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस तरह से हमें हुकूकुल इबाद बताए हैं, हुकूकुल्लाह बताए हैं, ऐसे ही हुकूकुल इबाद भी हमें बताए हैं। परवरदिगार आलम ने हुकूकुल्लाह के साथ साथ हुकूकुल इबाद की भी बहुत ज़्यादा अहमियत बताई गई है। जिस तरह हम बात कर रहे होते हैं हुकूकुल इबाद की, अगर हम बात करें तो इंसान पर जो पहला हक़ है उसके वालिदैन का है, फिर उनके अहले क़राबत का है, यानी रिश्तेदारों का है। आज हम रिश्तेदारों के हुकूक़ के हवाले से बात करेंगे। और जिस तरह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, उस परवरदिगार आलम ने कुंबा फरमाया कि मेरी अयाल है, जो ये जो दुनिया है, ये जो इंसान है, अल्लाह का कुंबा है, तो हर एक को उसका हक़ देना, उनके हुकूक़ का ख्याल रखना, उनके हुकूक़ की पासदारी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे साथ इस उन्वान पर गुफ्तगू के लिए तशरीफ़ फरमा दो मेहमान शख्सियात, जैसा कि आप जानते हैं, आपकी जानी पहचानी शख्सियात हैं, जिनको आप सुनते हैं। माशाअल्लाह जुदागाना अंदाज़ तकल्लुम है, अंदाज़ फ़िक्र है, एक अपनी ज़ाहिर सलाहियतों, बेशुमार सलाहियतें अल्लाह ताला ने इन्हें अता फ़रमाई हैं। डॉक्टर प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा मौजूद हैं, मिलकर वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम ज़ैनब। आपा कैसी हैं? आप खैरियत से हैं? ज़ैनब, अल्लाह का। और उनके साथ अगली नशिस्त पर जो शख्सियत तशरीफ़ फरमा हैं, उनका भी जुदागाना अंदाज़ है। ज़रमीना नासिर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप दोनों को मेरी पहचान में खुश आमदीद कहते हैं। आपसे आगाज़ कर लेते हैं गुफ्तगू का। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जो रिश्तों की अहमियत के ताल्लुक़ से इरशाद फरमाया है और रिश्तों की फ़जीलत भी इरशाद फरमाई है, आपा मैं चाहूँगी उस हवाले से आप क्या बयान फरमाएंगी? देखिए, इस्लाम ने सिले रहमी को मुस्तकिल नेकी करार दिया है। रिश्तों को मिलाना, रिश्तों का एहतराम करना, रिश्तेदारों के काम आना, उनका लिहाज करना, उनके दुख दर्द का साथी बनने का कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह की इबादत करो, इसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ, रिश्तेदारों, यतीमों और मसाकीनों के हुकूक अदा करो। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि अल्लाह अदल, एहसान और रिश्तेदारों को देने का हुक्म फरमाता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो लोग अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, ज़मीन पर फसाद अंगेज़ी करते हैं, और अल्लाह ताला ने जो रिश्ते नाते जोड़ने का हुक्म दिया है, इनको तोड़ते हैं, तो जहन्नुम का अजाब और बुरा घर इन्हीं के लिए है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो लोग हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद के साथ हुकूक क़राबत को अदा करते हैं, जिनको जोड़े रखने का हुक्म अल्लाह ताला ने दिया है, तो आखिरत का घर इन्हीं लोगों के लिए है। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि जो लोग रिश्ते नातों को जोड़े रखते हैं, रिश्ते नातों को मिलाते हैं, अल्लाह ताला ने आखिरत में इनसे एक ऐसे घर का वादा किया है जो गुलो गुलजार का बना होगा। सुभान अल्लाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स हाजिर है कि या रसूल अल्लाह, मुझसे बहुत बड़ा गुनाह सरजद हो गया है, क्या मेरी तौबा कबूल हो सकती है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी माँ जिंदा है? तो उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, मेरी माँ का इंतकाल हो गया है, लेकिन मेरी खाला जिंदा है। तो देखिए, रिश्ते नातों
باتوں کی اتنی اہمیت ہمارے دین اسلام نے ہمیں دی کہ انہوں نے کہا جاؤ خالہ زندہ ہے تو خالہ کے ساتھ جا کر حسن سلوک کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر کہ رسول اللہ میرے رشتہ دار کچھ ایسے ہیں اچھا سلوک کرتا ہوں لیکن وہ میرے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جب تک یہ تیرا عمل یہی رہے گا تو اللہ ہر حال میں تیرا مددگار رہے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ اس قوم پر اپنی رحمت نازل نہیں فرماتا جو رشتے ناطے توڑنے والے ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے صلہ رحمی کو قرابت داری کو اپنی رحمت و ودیت اور برکت قرار دیا اور اللہ کی برکت کی سبیل یہ مقدس رشتہ ہے. اللہ تعالیٰ ان بندوں سے خوش ہوتے ہیں جو رشتہ قرابت کو جوڑے رکھتے ہیں, رشتہ داروں کے حقوق ادا کرتے ہیں, ان کے زندگی کے رکھنے مٹا دیتا ہے اور ٹوٹے دلوں کو جوڑ دیتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں رحمان ہوں, رحم کو میں نے اپنے نام کے ساتھ مشق کیا ہے, جو اس کو ملائے گا میں اس کو ملاؤں گا اور جو اسے توڑے گا میں اسے علیحدہ کر دوں گا. دیکھیے زینب, احساس کے رشتے دستک کے محتاج نہیں ہوتے, یہ تو وہ خوشبو ہیں جو بند دروازوں سے بھی گزر جاتے ہیں, اور یہ رشتے وہ وٹامنز ہوتے ہیں جن کو ملانے سے, جن کے مل جانے سے ہمارے دل کو تقویت ہوتی ہے, دلوں کی کدورتیں دور ہو کے محبتیں آباد ہوتی ہیں, ہماری روح کو سکون ملتا ہے. تو دین اسلام نے اور اللہ نے ہم پر کو یہی حکم دیا ہے کہ ہم رشتوں کو نبھائیں, رشتوں کو جوڑے رکھیں. دیکھیے دین اسلام میں حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کی بہت اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنے حقوق تو معاف کر سکتا ہے لیکن بندوں کے ساتھ کی بھی کوئی بھی زیادتی کبھی بھی معاف نہیں کرے گا. تو اللہ ہمیں رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے, ان کا ادب احترام کرنے, ان کی خوشی میں خوش ہونے اور ان کے دکھ میں ان کی دل جوئی کرنے کی توفیق عطا فرما. سبحان اللہ, بہت پیارے انداز سے آپ نے اہمیت اور فضیلت بیان فرمائی ہے رشتہ داروں کے یا اہل قرابت کے حقوق کے حوالے سے. زرمینہ ناصر صاحبہ موجود ہے. زرمینہ, آپ کی جانب بڑھیں گے. قرآن و حدیث میں رشتہ داروں کے حقوق کے حوالے سے اگر میں بات کروں, کیا حقوق بیان کیے گئے ہیں, ارشاد فرمائیے گا. بہت شکریہ زینب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن و حدیث میں رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم ارشاد فرمائی گئی ہے کہ ہم رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا ہے. آپ دیکھیں جو ایسے رشتے ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا انٹریکشن زیادہ ہوتا ہے, زیادہ دوستی ہوتی ہے, قریبی رشتے جیسے قرابت دار ہیں, تو کبھی کبھی سرد مہری ہو جاتی ہے, رنجش ہو جاتی ہے, اختلاف ہو جاتا ہے, تو انسان قلباً بیزار ہو جاتا ہے اور پھر وہ بشری تقاضوں کے باعث ان کے حقوق ادا کرنے میں کوتاہی کرتا ہے. جب ان کو ان کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے تب وہ ان کی مدد کرنے پہ بھی اپنے دل کو آمادہ نہیں کر پاتا ہے. اسی لیے اسلام میں رشتہ داروں کے حقوق پر فوکس کیا گیا ہے کہ ہم نے ہر حال میں رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے ہیں, ان کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ اختیار کرنا ہے, ان کے ساتھ اس نے سلوک سے پیش آنا ہے. قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے فرمایا, مفہوم ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا حق ادا کرو. اب جب اللہ رب العزت کی رضا اور خوشنودی کے لیے انسان رشتہ داروں کا حق ادا کرتا ہے تو وہ رشتہ خوبصورت ہوتا ہے, معاشرہ مربوط اور مضبوط ہوتا ہے. لیکن اگر انسان ایکسپیکٹیشن رکھتا ہے, توقع رکھتا ہے کہ فلاں بھی مجھ سے آگے حسن سلوک سے پیش آئے, یا دل میں اس کے حوالے سے کوئی بات رکھتا ہے, تو پھر معاشرے کے اندر حسن پیدا نہیں ہو پاتا اور وہ تعلقات مضبوط بھی نہیں ہو پاتے. قرآن پاک میں فرمایا گیا کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو. یعنی جس طرح ہم اپنے والدین کی تعظیم کرتے ہیں, ان کی عزت کرتے ہیں, ان کی تیمارداری کرتے ہیں, ان کی دلجوئی کرتے ہیں, اسی طرح سے ہمیں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کی کوشش کرنی ہے. ایک شخص آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوتا ہے اور وہ عرض کرتا ہے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں اپنے رشتہ دار کے ساتھ تعلق جوڑتا ہوں مگر وہ توڑتا ہے, میں اس کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہوں وہ بدسلوکی کرتا ہے, میں اس کے ساتھ خوبصورت بات کرتا ہوں مگر وہ جہالت کی بات کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر واقعی ایسا ہے جیسا تم کہہ رہے ہو تو اللہ رب العزت اس کے مقابلے میں تمہارا نگہبان ہے اور اس کی ضرر سے تمہاری حفاظت کرے گا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو چاہتا ہے اس کی جان مال میں, اس کی رزق میں برکت ہو. آج کل لوگ رزق کے لیے کوششیں کرتے ہیں, معالج کے پاس جاتے ہیں کہ ہمیں صحت مل جائے. تو جو لوگ اس میں برکت چاہتے ہیں انہیں چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس میں سلوک سے پیش آئیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے مقدس اور بہت پیارے فرامین ہیں کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ملاقات کرو, ان کو تحائف دو, اس سے معاشرے میں امن و محبت اور پیار کا جذبہ فروغ پاتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو تمہیں محروم کرے تم اس کو عطا کرو, جو تمہارے ساتھ توڑے تم اس کے ساتھ جوڑو. کتنی پیاری تعلیمات ہیں جو آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات ہم تک پہنچ رہی ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہتر شخص وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈرنے والا ہو
اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے والا ہو۔ پھر جیسے بھی ماں کا تذکرہ کیا گیا کہ کسی نے عرض کی کہ مجھ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے لیکن والدہ حیات نہیں ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خالہ کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم ارشاد فرمائی ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کی تیمارداری کا خیال کریں، ان کے ساتھ ملاقات کریں، ان کو تحائف دیں، ان کی دلجوئی کا اہتمام کریں، ان کو فکر آخرت کی دعوت دیں، ان کے لیے دعا کریں، اور جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جائیں تو ان کے لیے دعائے مغفرت کرنے کے ساتھ ساتھ کوئی ایسا خوبصورت عمل بھی انجام دیں جو ثواب جاریہ کا باعث ہو۔ جب ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس طرح حسن سلوک کرتے ہیں تو یقیناً اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم سے راضی ہوتے ہیں، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں سوسائٹی میں اللہ رب العزت نے سب حقوق کی تعلیم ہمیں ارشاد فرما دی ہے۔ رشتہ داروں کے حقوق بقیہ سے کچھ زیادہ ہیں، سو محبت کے فروغ کی بھی زیادہ درکار ہے، تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ سبحان اللہ۔ لوگوں میں پسندیدہ بھی وہی شخص ہے، اللہ کے رسول سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگوں کے ساتھ بہترین ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ جب اوورآل تمام لوگوں کی بات ہو رہی ہے تو پھر خاص طور پر بدرجہ اولا ہمیں رشتہ دار، یا اس سے پہلے ہم والدین کے حوالے سے بات کریں گے، یا جس طرح سے آپا نے والدہ یعنی ماں کے درجے کی فضیلت بھی بیان کی، تو پھر جو دیگر رشتہ دار ہیں ان کو افضلیت حاصل ہے، اور رشتہ داروں میں یا اور پڑوسیوں کے حوالے سے، جو آج ہمارا جو موضوع ہے وہ رشتہ داروں کے حوالے سے ہے، تو ہم اکثر اوقات دسترخوان کو وسیع کرنے کی بات کرتے ہیں اور اللہ سے بھی دعا کرتے ہیں کہ پروردگار عالم ہمارے دسترخوانوں میں وسعت عطا فرما، یعنی ہمارے رزق میں برکت عطا فرما۔ تو جب ہمارے دسترخوان پہ ہمارے بہن بھائی، عزیز و اقربا، ہمارے قرابت دار، ہمارے جو رشتے ہیں یعنی چچا، ماموں، تایا یا خالائیں، وہ تمام بیٹھیں گی تو ہمارے ساتھ یقینی طور پر ہمارے جو دسترخوان ہے اس میں برکت ہوگی، ہمارے رزق میں برکت ہوگی، کشادگی ہوگی۔ یہ بات ہمیں اگر سمجھ آ جائے تو ہمارے لیے بہت زیادہ اہم ہے۔ مزید اس موضوع پر ہم کلام کریں گے، مہمان شخصیات بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اس وقت ہمیں ایک وقفے پر جانا ہے، حاضر ہوتے ہیں اس مختصر سے وقفے کے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام میری پہچان۔ میری پہچان میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ اہل قرابت کے حقوق یا رشتہ داروں کے حقوق آج کا ہمارا عنوان ہے، اور اسی عنوان پر ہمارے ساتھ جو سیر حاصل گفتگو فرما رہی ہیں اسکالرز تشریف فرما ہے، ڈاکٹر ہمارے ساتھ ناہید ابرار صاحبہ موجود ہیں، اور زرمینہ ناصر صاحبہ بھی تشریف فرما ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، فی زمانہ جیسے ہم دیکھ رہے ہیں جو دنیا ترقی کر رہی ہے، لوگ جس طرح سے میل جول رکھنا چاہیے نا آپا، یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہم اخلاقیات سے یا انسانیت سے بہت زیادہ دور ہو رہے ہیں، جیسے کہ ابھی دسترخوان وسیع کرنے کی بات ہوئی، تو ہمارا دل سمٹ گیا ہے آپا، بہت زیادہ ہمارا دل چھوٹا ہو گیا ہے، یا اس معنی میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہم تھوڑے سے اس تعلق سے کم ظرف بھی ہو گئے آپا۔ آج لوگوں سے ملنے جلنے میں ہم کتراتے ہیں، رشتہ داروں سے ملنے کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، یا ان کی ادائیگی جو حقوق کی ادائیگی ہے اس طرح صحیح انداز سے کر نہیں رہے جیسا کہ ہماری تعلیمات ہیں، اور جبکہ ہماری یہ اولین ترجیح ہونی چاہیے۔ کیا ارشاد فرمائیں گی؟ دیکھیے زینب، کسی بھی معاشرے میں سب سے قریبی تعلق رشتہ داروں سے ہوتا ہے، باقی افراد جو ہیں وہ اس کے بعد میں آتے ہیں۔ قرآن پاک میں رشتہ داروں کے حقوق ادا کرنے کی تاکید فرمائی گئی ہے کہ قریبی رشتہ داروں کے حقوق کی نگہداشت کرو۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب لوگ تم سے پوچھیں کہ مال کہاں خرچ کریں تو کہہ دو کہ جو مال تم خرچ کرو گے اور رشتہ داروں، پڑوسیوں، یتیموں، مساکینوں پر خرچ کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان باللہ کے بعد اللہ کے نزدیک سب سے بڑا اور بہترین عمل رشتہ قرابت کو جوڑے رکھنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عام غربا کو صدقہ دیتا ہے تو اسے 1 درجہ ثواب ملے گا، اور جو رشتہ داروں کی مالی مدد کرتا ہے تو اسے 2 درجے ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ، نبی کریم سبحان صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ خیرات کرنے کا حکم دیا، عورتوں کا کہا جو ہے چاہے زیور ہی ہو خیرات کر دو۔ تو حضرت زینب نے اپنے خاوند عبداللہ بن مسعود سے کہا کہ کیا میں تمہاری بھی کچھ مدد کر سکتی ہوں؟ تم بھی تو محتاج ہو۔ تو نے کہا جاؤ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا کے اجازت لو۔ تو مسجد نبوی گئی ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، اگر شوہر جو ہے وہ بھی ضرورت مند ہو تو کیا اسے کچھ دیا جا سکتا ہے گا، یا کسی عورت کی گود میں یتیم بچہ ہو تو اس کی مدد کی جا سکتی ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تجھے اس کا دوہرا ثواب ملے گا، ایک اہل قرابت کی پاسداری کا، دوسرے صدقے کا۔ لیکن آج ہمارے دل بہت تنگ ہو گئے ہیں،
हमारे जहन भी तंग हो गए हैं, हम रिश्तों की पासदारी करना भूल गए हैं। ज़ैनब, हम किसी रिश्तेदार की थोड़ी सी भी मदद कर देते हैं तो हम 100 एहसान जताते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हकीम लुकमान से किसी ने पूछा कि क्या मौत से ज़्यादा तकलीफ दे लम्हा भी कोई होता है, तो उस पर उन्होंने जवाब दिया कि जब कोई सफ़ेद पोश इंसान अपनी ज़रूरत के तहत किसी के आगे हाथ फैलाता है अल्लाह। तो वो लम्हा उससे के लिए मौत से ज़्यादा तकलीफ दे बिल्कुल होता ऐसे है। ही। तो अपने रिश्तेदारों की मदद करते वक्त भी सोचें, हम ये ना सोचें कि हम उनकी दुनिया संवार रहे हैं, बल्कि ये सोचें कि वो हमारी आखिरत संवार रहा है। तो अपने रिश्तेदारों की मदद करते वक्त भी, जो कि आजकल हम लोगों में बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अपने रिश्तेदारों की माली मदद करें, उन्हें नेकी की तबलीग करें, बुराई से रोकें, दीन हक की तरफ माइल करें, उनकी दिलजोई करें, बीमार हो जाएं तो इयादत के लिए जाएं, अगर वो उनके यहाँ फौतगी हो जाए तो जनाजों में शिरकत करें। लेकिन आज लोग कहते हैं कि हम क्या इयादत करने जाए, हमारे पास तो टाइम ही नहीं है, हम क्या किसी के जनाजे में शिरकत करने जाए, हमारे पास। देखिए, दीनी तालीमात से दूरी, अल्लाह और उसके रसूल का यही हुक्म है कि हम रिश्तेदारों के हुकूक अदा करें, रिश्तेदारों के जज्बों की पासदारी करें, उनके हुकूक की पासदारी करें, लेकिन हम इन तमाम चीज़ों को फरामोश कर चुके हैं। अच्छा ज़ैनब, इस फोरम से एक बात और कहूँगी कि देखिए, अगर इतनी किसी गरीब रिश्तेदार की बेटी अगर बहुत सुगड़ भी है, बहुत अच्छी भी है, बहुत पाकीज़ा भी है, लेकिन लोग आजकल स्टेटस की जंग लड़ रहे हैं। उनके यहाँ रिश्ता लेकर नहीं जाएंगे कि नहीं भी हमारा तो लड़का इतना पढ़ा लिखा है, हम तो किसी और म्यारी जगह जाएंगे। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रात में शहर की हिफाजत के लिए शहर का गश्त लगाया करते थे। एक माँ बेटी गुफ्तगू कर रहे थे तो वहीं थम गए, रुक गए। तो माँ ने कहा कि बेटी, हम बहुत गरीब हैं, थोड़ा सा दूध है, इसमें पानी मिला लो। तो बेटी ने, और उमर कौन सा देख रहा है, तो उस पर उसकी बेटी ने कहा कि माँ, मैं पानी नहीं मिलाऊंगी, उमर नहीं देख रहा लेकिन मेरा अल्लाह तो देख रहा है। तो हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने बेटे का रिश्ता लेकर उसकी सदक को इतना पसंद करवाया और एक गरीब घर में अपने बेटे का रिश्ता लेकर गए। लेकिन आज हम अखलाकियात को पामाल कर चुके हैं, हम रिश्तों की पासदारी को बिल्कुल फरामोश कर चुके हैं। अगर हमें अपनी दुनिया और आखिरत संवारनी है, हम चाहते हैं कि हमारे रिश्ते मजबूत हो, हम चाहते हैं कि माशरा इस्तेहकाम हासिल करे, माशरे में लोग खुशगवार जिंदगी गुजारें, तो इसके लिए हमें रिश्तों नातों की अहमियत को समझना चाहिए, रिश्तेदारों के हुकूक की पासदारी करनी चाहिए। बिल्कुल सही। अब जिस तरह से हम अभी सोसाइटी में अगर देखें, और अगर मैं अपने बचपन के हवाले से अगर सोच रही हूँ इस वक्त, जो मेरे जहन के गोशे में बात आ रही है, तो हम घर पे कोई रिश्तेदार आता था या मेहमान आता था तो हमारे वालिदैन हमें फ़ौरन कहते थे कि खाने का वक्त है या नहीं है, फ़ौरन दस्तरखान बिछाइए और उनके लिए जो कुछ भी है घरों में वो आप दस्तरखान पे सजाइए। लेकिन आज जो रवैया है वो इसके बरक्स, बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि बरक्स नज़र आता है। हम देख रहे होते हैं कि हम अक्सर मुँह बना रहे होते हैं कि ये कौन सा वक्त है, ये इस वक्त कौन से मेहमान आ गए, या ये मेहमानों के आने का वक्त है। फिर इंतज़ार कर रहे होते हैं कि मेहमान चले जाएँ, उसके बाद फिर हम खाना या जो भी दस्तरखान है वो लगाया जाएगा। तो ये बड़ा अफसोसनाक रवैया है जो एक माशरे में अभी हमें देखने को मिलता है। ज़रमीना, आप मौजूद हैं, मैं ये भी बल्कि आपसे ये पूछना चाहूँगी कि अक्सर औक़ात जो हमें नज़र आ रहा है, रिश्तेदारों में छोटी छोटी बातों पर नाचाकियाँ हो जाती हैं, फिर क़तए ताल्लुक़ तक नौबत आ जाती है, क़तए रहमी तक नौबत आ जाती है। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि इसका शरई हुक्म क्या है और इसके दीनी और दुनियावी जो नुकसानात हैं वो क्या हैं, वो भी इरशाद फरमाइएगा। बहुत शुक्रिया। देखिए ज़ैनब, रिश्तेदारों के दर्जा बदर्जा हुकूक बयान किए गए हैं। दीन इस्लाम में हम तक पहुँचते हैं, हमने उन हुकूक की पासदारी का ख्याल रखना है। अगर उसमें कोताही करेंगे तो वो हमारी नाफरमानी के ज़मन में आएगा। और दीन इस्लाम में हमें वाज़े तौर पे अहकामात जारी किए गए हैं कि हमने अपने रिश्तेदारों के साथ सिला रहमी के ताल्लुक़ को अपनाना है, क़तअ रहमी से बाज रहना है, क्योंकि रहम का जज्बा अपनाना है ऐसे मौके पर। क्योंकि जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रहम को तख्लीक किया तो वो अर्श इलाही के साथ लिपट गया और उसने कहा कि मैं ज़मीन पर नहीं उतरूँगा क्योंकि इंसान मेरी नाकदरी करेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि जिसने तुम्हें तोड़ा वो मुझसे टूट गया और जो तुम्हें जोड़ेगा वो मुझसे जुड़ गया। सुभान अल्लाह। तो हमने डेफिनेटली अपने रिश्तेदारों के साथ, माशरे में दीगर लोगों के साथ भी रहमदिली के जज्बात को फोकस करना है, क्योंकि फरमाया गया जो क़तअ रहमी करने वाला है वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और हम देखते हैं जो मुक़द्दस रातें हमारे पास आती हैं, शब कदर की रात है, निस्फ़ शाबानुल मुअज़्ज़म की रात है, ऐसे में कुछ लोगों की बख्शिश नहीं भी होती। और वो कौन लोग हैं
है जो कता रहमी करने वाले होते हैं, उन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नज़र रहमत नहीं फरमाता, वो अल्लाह की नज़र रहमत से फैज़याब नहीं हो पाते हैं। तो हमें अपनी तरफ से हमेशा यही कोशिश करनी चाहिए कि हम रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक के मामलात को अपनाए रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त यकीनन उसका अजर अता करने वाली ज़ात पाक है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कता रहमी करता है उसे दुनिया में ही सज़ा मिलती है ऐसे लोगों को, एक तो बद इखलाकी करने वाला और दूसरा कता रहमी करने वाला। फिर कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें दुनिया में भी सज़ा मिलती है और आखिरत के लिए भी अजाब उनका ज़ख़ीरा कर लिया जाता है। और वो कौन है? आदिल हुक्मरान की नाफरमानी करने वाले और कता रहमी करने वाले, ऐसे लोगों को नापसंद किया गया है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक से पेश आएँ। आपने बात की है कि इसके नुकसानात भी इसके साथ एसोसिएटेड हैं कि जब रिश्तेदारों के साथ कता रहमी की जाती है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डरने वाला शख्स है और अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक करने वाला शख्स है, वो बेहतरीन शख्स करार दिया गया है। तो रिश्तेदारों के साथ जब कता रहमी के मामलात अपनाए जाते हैं, आप देखें उसके कितने नुकसान आते हैं। सबसे पहले तो अल्लाह उसका हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही हमसे खुदा न खास्ता नाराज़ हो जाते हैं। उसके बाद मुआशरा इस्तेहकाम नहीं पकड़ पाता, मुआशरे के अंदर मोहब्बत और अमन को, सलामती को फ़रोग़ नहीं अता हो रहा होता, क्योंकि वो लोग जो अपने रिश्तेदारों के साथ उसने सलूक से पेश नहीं आते, उनके हुकूक अदा नहीं करते, तो वो दीगर लोगों के हुकूक क्या अदा करेंगे। फिर उनके उम्र में, रिस्क में, जान में, माल में बरक़ात ख़त्म हो जाती है, क्योंकि रिश्तेदार भी यकीनन हमारे लिए जैसे वालिदैन के साथ ताज़ीम का हुक्म दिया गया, तो हमारे रिश्तेदार भी हमारे लिए एक सायादार दरख्त की तरह ही होते हैं कि हमें उनके साए में आराम मिलता है, हम अपनी बातें उनसे शेयर करते हैं, वो हमारी दिलजोई का एहतमाम करते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक तालीमात इस सिलसिले में हमारे लिए मशअल राह हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई वालिदा जो है हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जब तशरीफ़ लाती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ उसने सलूक से पेश आते, उनके लिए चादर मुबारक बिछा दिया करते। फिर मैंने पढ़ा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हज़रत शीमा जो उनकी स्टेप सिस्टर हैं, जब वो तशरीफ़ लाती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनका इकराम किया करते, उनकी इज़्ज़त किया करते। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सीरत के कुछ कोशे ऐसे भी हैं कि आप देखें जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रिश्तेदारों को, जिन्होंने उनको ईज़ाएँ और तकालीफ दी थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको भी माफ़ फरमा दिया, ताकि माशरे के अंदर सिला रहमी के, मोहब्बत व अमन के और उल्फतों के फ़रोग़ के जो पैगामात हैं उनको जारी किया जा सके। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क़राबतदारों के हुकूक, रिश्तेदारों के हुकूक के ताल्लुक़ से गुफ्तगू की जा रही है, मज़ीद इस पर कलाम किया जाएगा। जनाब आप रहेगा हमारे साथ, हम रहेंगे आपके साथ। मिलते हैं इस मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब वक्फ़े के बाद एक मरतबा फिर आप सबका खैर मक़दम है। आज के पैनल में शरीक है हमारी मेहमान शख्सियात डॉक्टर प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा तशरीफ़ रखती हैं और ज़रमीना नासिर साहिबा भी तशरीफ़ फरमा है। क़राबतदारों के हुकूक़ के हवाले से, रिश्तेदारों के हुकूक़ के ताल्लुक़ से आज की बज़्म में गुफ्तगू की जा रही है। और फ़ी ज़माना या हालात के मुताबिक अगर मैं ये कहूँ तो गलत ना होगा कि ये बहुत अहम उन्वान है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि हम अपने रिश्तेदारों से बहुत ज़्यादा दूर होते चले जा रहे हैं। एक तो वक्त हमारे पास नहीं, हम अक्सर ये शिकायत करते हैं कि हमें मिलने का वक्त नहीं, फिर कोई बीमार हो जाए तो हमें मालूम नहीं होता क्योंकि हम राब्ते में नहीं होते। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने अक़रबा, जो हमारे क़राबतदार हैं, जो हमारे रिश्तेदार हैं, यानी या चाहे वो ननिहाल की तरफ से हों या हमारे ददियाल की जानिब से हों, हमारे अपने बहन भाई हों, जितने भी हमारे रिश्तेदार हैं, हमें सबके हुकूक का ख्याल रखना है, सबके हालात को जानना है, सबसे मिलना जुलना है, क्योंकि वहीं पर हम उनका ख्याल रख सकेंगे जब हम उनके हालात से वाकिफ़ होंगे, जब हमें पता चलेगा कि कौन बीमार है, कौन परेशान है या किसको किस वक्त हमारी ज़्यादा ज़रूरत है। तो जिस तरह से अहमियत के हवाले से भी बात हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस मुबारका के हवाले से भी गुफ्तगू हुई और उससे हमने इसकी अहमियत को जानने की कोशिश की। आप हमारे साथ मौजूद हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, जिन्होंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम भी हासिल की, आपके साथ रहे हैं। तो बड़ी खुशनसीबी की बात है। उनके ताल्लुक़ से आपा क्या आप इरशाद फरमाएंगी सहाबा की सीरत से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से रिश्तेदारों के हुकूक हमें कैसे पता चलते हैं या क्या सबक मिलता है? देखिए, जब हम तारीख़ के औराक पलट कर देखते हैं और आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारका के गोशों पर नज़र डालते हैं और सहाबा इकराम की हयात मुबारका को पढ़ते हैं,
تو صحابہ اکرام نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ اپنے رشتہ داروں کے حقوق کی پاسداری کی، ان کا عزت و احترام کیا اور ان کے حقوق ادا کیے۔ دیکھیے حضرت ابوالعاص جو حضرت زینب کے خاوند تھے، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد تھے۔ وہ خاصے عرصے تک مسلمان نہیں ہوئے تھے اور اسلام کے خلاف ہر جنگ میں پیش رہتے تھے۔ جنگ بدر میں بھی وہ مسلمانوں کے خلاف لڑے اور پھر قید ہو کر آ گئے۔ اس زمانے میں دستور تھا کہ کوئی اگر قید ہو کر آتا تھا تو اسے مسجد نبوی کے ستون سے باندھ دیا جاتا تھا، اور اس زمانے میں یہ بھی دستور تھا کہ کوئی عام شہری کو اگر عام شہری کسی مجرم یا قیدی کو پناہ دے دے، حتیٰ کہ کسی کافر کو بھی پناہ دے دے، تو اس کی جاں بخشی ہو سکتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب فجر کی نماز پڑھنے کے بعد نکلے تو حضرت زینب نے دروازے کی اور سے کہا کہ یا رسول اللہ، میں نے ابوالعاص کو پناہ دے دی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسکراتے ہوئے فرمایا کہ اگر تم نے پناہ دے دی ہے تو میں نے بھی ابوالعاص کو پناہ دے دی ہے۔ نہیں، رشتوں کی کیونکہ داماد بھی تھے، مسلمان نہیں تھے، لیکن بعد میں وہ اسلام کی دولت سے مالا مال ہوئے اور انہوں نے اسلام کی بے پناہ خدمات انجام دیں۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عثمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد تھے، حضرت رقیہ کے خاوند تھے، تو وہ جنگ بدر میں شریک ہونا چاہ رہے تھے اور حضرت رقیہ بہت بیمار تھیں، ان کی تیمارداری کے لیے کوئی بھی نہیں تھا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ، میں جنگ بدر میں شریک ہونا چاہتا ہوں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو رقیہ بہت بیمار ہے اور اس کی تیمارداری کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ جو جنگ بدر میں شریک ہونے والے کو ثواب ملے گا تو وہ تمہیں گھر پہ رہ کر پروردگار عالم وہ ثواب عطا فرمائیں گے۔ داماد بھی ایسا کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کو مانا اور جنگ بدر میں شریک نہیں ہوئے۔ تو اس کے بعد حضرت رقیہ کا انتقال ہو گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیٹی ان کے عقد میں دے دی، اور پھر فرمایا کہ میرا داماد اتنا اچھا ہے کہ اگر میں 100 بیٹیاں بھی ہوتی تو میں یہ کے بعد دیگرے عثمان کے نکاح میں دے دیتا۔ تو ہم چھوٹی چھوٹی باتوں پر رشتہ داروں سے مس بیہیو کرنے لگتے ہیں، ان کے ساتھ بڑا غلط انداز اختیار کرتے ہیں۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے، صحابہ اکرام کی زندگیاں جو ہمارے لیے مشعل راہ ہیں، ہمیں بھی رشتہ داروں کے حقوق کی پاسداری کرنا چاہیے۔ اس سے دلوں سے نفرتیں اور کدورتیں ختم ہوتی ہیں، محبتیں آباد ہوتی ہیں، اور اس کے لیے ہمیشہ اپنے دلوں میں وسعت پیدا کرنی ہوگی، اپنے ذہنوں میں وسعت پیدا کرنی ہوگی، اپنے اخلاق میں وسعت پیدا کرنی ہوگی، اپنے اعمال اور کردار کو بھی وسیع کرنا ہوگا۔ اسی کے دوسروں کو قبول کرنے کے لیے بھی دل گردہ چاہیے۔ جب ہم دوسروں کو قبول کریں گے اور وہ بھی فراغ دلی کے ساتھ، روشن ذہن کے ساتھ، تو اللہ تعالیٰ ہمارے بھی راستے وسیع کرے گا۔ بے شک۔ اور جس طرح سے ہم اللہ سے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، آپ دیکھیں کہ پروردگار عالم بڑا کریم ہے۔ اگر ہم اسی بات کو ذہن میں رکھیں کہ اگر کسی رشتہ دار سے یا کسی قرابت دار سے کوئی خطا ہو جاتی ہے یا کوئی ایسی بات ظاہر ہے جو ہماری طبیعت پہ گراں گزرتی ہے، تو ہم نے دل میں لے کر نہیں بیٹھنا، اور جیسا کہ آپا نے بھی کہا نا کہ بڑا دل گردہ چاہیے، واقعی حقیقت بات ہے، لیکن معاف کر دینے والا بڑا ہوتا ہے، معاف کرنے میں بڑائی ہوتی ہے۔ تو ہم اپنے رشتہ داروں کو معاف کر دیں تاکہ اللہ رب العزت روز محشر بھی ہمارے گناہوں کو، ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے۔ جس طرح سے اہمیت کے حوالے سے بات کی گئی، اور صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سایہ رحمت میں، سایہ شفقت میں تربیت پائی، پرورش پائی، جس طرح سے انہوں نے اپنی زندگی، اپنی سیرت سے ہمیں یہ سکھایا، یہ تعلیمات دی کہ رشتہ داروں سے کس طرح اس نے سلوک کرنا ہے، یہ بھی ہم نے جانا۔ لیکن میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی، زرمینہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں، کس طرح خوبصورت بنائیں، مزید آپ اس حوالے سے کیا پیغام دیں گی ہماری بہنوں کو، ہماری بچیوں کو خاص طور پر جو اس پروگرام کو دیکھ رہی ہیں، کہ ان رشتوں کو کیسے مضبوط بنایا جائے، کیسے مستحکم بنایا جائے؟ بہت شکریہ زینب، بہت اچھا سوال کیا آپ نے۔ اگر ہم تاریخ کی جانب دیکھتے ہیں
تو ہمیں یہ بات جاننے کو ملتی ہے کہ پہلے پہل جب جھگڑا ہوتا تھا کسی میں تو بزرگ ثالث کے طور پر بڑے بزرگ جو ہیں وہ صلح کروا دیا کرتے تھے. فی زمانہ یا تو بڑوں کے ادب و آداب میں کمی ہو گئی ہے یا رشتوں میں بغض و عداوت اتنی طوالت اختیار کر گیا ہے کہ اب اس کو ختم کرنا مشکل ہو گیا ہے. تو دیکھیں اللہ رب العزت نے بھی صلح کو پسند فرمایا, اور جیسے ابھی آپ نے ذکر کیا درگزر کا, تو درگزر کی کوئی کسی کے ساتھ غلطی کرے, کوتاہی کر جائے تو درگزر کی بے حد فضیلت ہے دین اسلام میں. یہ انبیاء کی زندگی کا ایک عالی وصف ہے, اور قرآن پاک میں جہاں اللہ رب العزت نے اپنے محبوب بندوں کا تذکرہ فرمایا ہے, عباد الرحمن کا ذکر فرمایا, ان کی یہ خصوصیت بیان کی ہے کہ وہ درگزر کرنے والے, اللہ کی خاطر لوگوں کو معاف کرنے والے. اور دین اسلام کی بھی یہ تعلیمات ہیں کہ جو اللہ کی خاطر کسی کو درگزر کرتا ہے, معاف کرتا ہے, تو اس کا اجر اللہ کے ذمہ ہے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے معاشرے میں یا رشتہ داریوں میں جہاں بھی ہم ایسی چیز دیکھیں, کسی میں اختلاف ہے, سرد مہری ہے یا رنجش ہے, انسان ہے, اگر ایسا ہو گیا ہے, کوئی خطا ہو گئی ہے, تو اس کو فروغ نہیں دینا چاہیے. ان قدورتوں کو, نفرتوں کو ختم کر کے صلہ رحمی کی کوشش کرنی چاہیے, صلح کے جذبے کو اپنانے کی کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صلح کو کتنا پسند فرمایا ہے. اور ہم نہیں جانتے کہ ہم کسی میں جب صلح کروائیں تو ہو سکتا ہے ہمارا یہ عمل ہمارے لیے باعث بلندی درجات بن جائے. اور پہلے یہ بھی دیکھنے کو ملتا ہے زینب کہ جب خوشی کے موقع ہوتے تھے اسپیشلی, تو بڑے بزرگ صلح کروا دیا کرتے تھے تاکہ معاشرے میں محبت اور پیار کے جذبات کو بڑھایا جا سکے, فروغ دیا جا سکے. اور ایسے لوگوں کو بے حد پسند کیا جاتا ہے جو اپنے اہل کے ساتھ, اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے والے ہیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو, ایک دوسرے سے حسد نہ کرو, روگردانی نہ کرو آپس میں. تو جب تمام انسانیت کے لیے یہ حکم ہے تو رشتہ داروں کے لیے تو بدرجہ اولیٰ یہ حکم ہمیں نظر آتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں اگر رشتوں کے اندر بغض ہو, حسد ہو, جیلسی ہو یا رنجش کے کوئی معاملات ہوں تو بچوں میں وہی چیز انجیکٹ ہوتی ہے. معاشرہ بہت ساری معاشرتی برائیوں کا شکار ہو جاتا ہے, اور ان معاشرتی برائیوں کی جو تطہیر ہے وہ بیسکلی بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. اسی لیے رشتوں کو خوبصورت بنانے کے لیے درگزر کے وصف کو اپنایا جائے تو رشتوں کو خوبصورت بنایا جا سکتا ہے. پھر ایک اور بات میں کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں دین اسلام میں یہ بھی تو ہمیں تعلیمات ملتی ہیں کہ جو اپنے لیے پسند کرو دوسروں کے لیے بھی وہی پسند کرو. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اگر ہم اس عالی وصف کو اپنانے والے بن جائیں تو پھر ہمیں کہیں جھگڑا نظر نہیں آئے گا, نہ ہی ٹریفک سگنلز پر, نہ ہی رشتوں کے درمیان کوئی ناچاکی نظر آئے گی, نہ ہی مفاد پرستی نظر آئے گی, اور خود غرضی اور خود پسندی کا بھی خاتمہ ہوتا چلا جائے گا. تو اگر آج ہم ایسے آئیڈیل سوسائٹی کا قیام چاہتے ہیں جو ریاست مدینہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تشکیل دی تھی, جس میں ہمیں ایک دوسرے کے حقوق کا تحفظ بھی نظر آتا ہے, امن و امان کے جذبات بھی نظر آتے ہیں, جس میں ہمیں محبتوں کا پیغام بھی ملتا ہے, جس میں ہمیں ملی وحدت کا پیغام بھی ملتا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مقدس تعلیمات کو اپنی زندگی کا خاصہ بنائیں. کیونکہ بے شک جو دل و جان سے ان پہ قربان ہوتا ہے پاتا ہے دل کی چمک, کامل انسان ہوتا ہے, رکھتا نہیں طلب زمانہ وہ محمود, دراصل وہ زمانے کا سلطان ہوتا ہے. سبحان اللہ. آپ کی بات میں بہت تاثیر ہے. میں چاہوں گی ہماری بہنوں کو اس رشتے کے حوالے سے, رشتوں کی مضبوطی کے حوالے سے میسج دینا چاہیں. دیکھیے رشتے جوڑنے والوں کے جو ہے وہ قبریں آباد رہتی ہیں, اور رشتے توڑنے والوں کے محل ویران رہتے ہیں. اللہ اکبر, بہت پیاری رشتوں میں محبت لائیے, رشتوں کو آباد رکھیے اگر ہمیں اپنی دنیا اور آخرت سنوارنی ہے, کیونکہ ہمارا رب ان باتوں سے بہت خوش ہوتا ہے. سبحان اللہ. ڈاکٹر صاحبہ آپ کی آمد کا بہت شکریہ ادا کروں گی. زرمینہ ناصر صاحبہ آپ تشریف لائیں, آپ کی آمد کے بہت شکر گزار ہیں. بس آخر میں یہی بات میں ضرور کہنا چاہوں گی اپنے لیے بھی خاص طور پر, کہ ہم بات کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, کتابیں پڑھتے ہیں, سیرت کا مطالعہ کرتے ہیں, کہیں نہ کہیں یہ ہمارے اندر جذب ہونی چاہیے, اور پھر ہمارے عمل میں, ہمارے کردار میں, ہماری سیرت میں, ہماری گفتگو میں, ہمارے افکار میں, اور خاص طور پر ہمارے عمل سے ان تمام باتوں کا ظاہر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. اللہ تعالیٰ مجھے, آپ کو, ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.